होश से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग। बस सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, मेरा कराची है, मेरा दिल करता है बात करूं। और कराची पाकिस्तान का मिनी पाकिस्तान है। इस बात को हम शायद बहुत लाइटली ले रहे हैं। सबसे ज़्यादा कराची जो है रेवेन्यू जनरेट करता है, जो पूरे पाकिस्तान को सपोर्ट करता है। लेकिन इसको क्यों इतना इम्पोर्टेंट नहीं दिया जा रहा, या इनके यहाँ पर जो जितने लोग, मैं कहती हूँ कि एक ठेले वाला या ज़मीन पर फुटपाथ पे बेचने वाले से लेके बड़े से बड़ा बिजनेसमैन क्यों मुतमईन नहीं है? ऐसी क्या वजह है? फैक्ट्री में काम करने वाले या फैक्ट्री चलाने वाला कोई भी मुतमईन नहीं है। ऐसा क्यों है? जब दिल करता है अब पेट्रोल की कीमतें बढ़ा लेते हैं। पाकिस्तान में अभी जो सैलाब डिज़ास्टर ना सिर्फ KPK में, लाहौर में और अब सिंध को तबाही की तरफ, ऑफ कोर्स तबाही होगी, तो आपको पता है कितना नुकसान होगा, कितने लोग नुकसान में मुब्तला होंगे, कितनी फसलें तबाह होंगी। जिन्होंने फसलें लगाई हैं उनको कितना नुकसान होगा। तो ये कौन है? छोटा स्मॉल बिजनेसमैन हो या बड़ा बिजनेसमैन हो। मैंने कहा ना, एक जो ज़मीन पर लगाने वाले ठेले वाला भी एक बिजनेसमैन है, वो अपना बिजनेस कर रहे हैं, यही कहूँगी ना। अब आप उसको ठेले वाला बोलो या बेले वाला बोलो, है तो वो अपना काम करे, कारोबार करे। कारोबार नहीं होगा तो हम सब बेघर हो जाएंगे। कोई यहाँ उड़ उड़ के जा रहा है, कोई वहाँ उड़ उड़ के जा रहा है, कुछ पता ही नहीं है। साथ कहते हैं मैं तो जा रहा हूँ, चलो दो मेरे घर वाले भी बैठ जाए। हमारे पे तो पेट्रोल पंप है, पेट्रोल में हम किसके पैसों से चल रहे हैं? या तो कहें कि हमारा अपना पैसा लग रहा है। भाई अवाम क्यों टेंशन में मुब्तला है? हमारा पैसा है तो सवाल तो करेंगे ना, पूछेंगे। हम किससे पूछें? आप लोग डैम नहीं बना रहे हैं तो ये पानी आके जो तबाही मचा रहा है, लोगों ने बेचारों ने अपने घर बनाए होंगे, उनकी ज़मीनें होंगी, वो तबाही के दाने पकड़े, और इसमें वो कहते हैं ना, मेरा कुछ, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। आप लोग गूंगे बहरे हो गए हैं क्या? कानों से देख नहीं, सुन नहीं रहे, आंखों से देख नहीं रहे? क्या प्रॉब्लम है? हमें इलाज करवाना है या आपको इलाज करवाना है? इस कराची का इलाज कौन करेगा? किसका हाथ पकड़े, किसका बांधा पकड़े? समझ से बालातर हो गए हम लोग। जितनी बिजनेस कम्युनिटी आए दिन, और आप बिजली का बिल ही मैं सामने अभी बोल दूं ना, उसके अंदर इतने टैक्स हैं कि आप बिल जाएंगे, और उनको खुद नहीं पता ये किस चीज़ के टैक्स लग रहे हैं। वो जो आम दे रही है उनको खुद नहीं समझ में आ रही किस बात के जो हमें नहीं देने चाहिए। पार्क का टैक्स तो फलाने का टैक्स तो ढिमकाने, टैक्स पर टैक्स, FBR का टैक्स तो उसका टैक्स, SBA, सब टैक्स उसके अंदर डाल दिए जो उन्होंने इस्तेमाल भी नहीं किए होंगे। कौन पकड़ेगा ये गला? कौन कहेगा? कौन बनेगा आवाज़? जी आवाज़ तो बनना पड़ेगी। ऐसा नहीं होगा, ऐसा तो नहीं चलेगा। बात तो करेंगे, बात तो रसवाई की, लेकिन करेंगे ज़रूर। हमें सब्स्टिट्यूट देना शुरू, हर किसी पर्सन ने सब्स्टिट्यूट। कहते हैं ना कि बारिशों ने ना, खुदा की कसम, कहते हैं बारिश जब हो जाती है ना, हर चीज़ धुल जाती है, निखर जाती है। लेकिन यकीन करें, महीनों पुरानी गलाजत जो हमारे मुल्क में छुपा के रखी ना, उन गटरों ने उगल के बता दिए कि ये लो तुम्हारा टैक्स का पैसा, ये लो तुम्हारे मुंह पे मार दिया। इस बारिश ने पूरे निज़ाम को, जी हाँ, जो मैं लफ्ज़ समझ रही हूँ, बोल रही हूँ, जो नहीं कह रही वो आप समझ गए। खोल के सामने दिखा दिए कि ये देखें आपके टैक्स का पैसा यहाँ लगा है, छुपा हुआ बाहर आ गया। लेट्स सी क्या क्या हमारे साथ हो रहा है, हम कहाँ कहाँ जा रहे हैं। एक बिजनेसमैन के पास या एक बड़े फैक्ट्री के मालिक के पास हज़ारों की तादाद में काम करने वाले लोग होते हैं। अगर उसके पास बिजली गवर्नमेंट की नहीं है, वो बिल पे कर रहा है, अगर नहीं है तो वो बेचारा सोलर लगा रहा है एक और, तो ये सारा लोड वो मज़ीद नीचे वालों पे डालता है, उससे नीचे वालों पे, और ऊपर वाला करता है मैंने मौजा ही मौजा। उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो चाहे इधर उड़ान भर है या उधर उड़ान भर है। जिनके महल बने हुए हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। किसको फ़र्क पड़ता है? और फिर इनको चाहिए कि हम लोग इकोनॉमिकल स्ट्रॉन्ग रहे। हाउ इज़ पॉसिबल? समझ कुछ नहीं आ रहा। हमें पता किस लत पे लगा दिया, क्योंकि पता है किसी ने आवाज़ नहीं, किसी की बिजली जाएगी सोलर लगा देगा, किसी को पानी जाएगा वो टैंकर डलवा लेगा, किसी का गैस जाएगा वो सिलेंडर डाल देगा। आवाम अपना सब्स्टिट्यूट, जब हम अपना सब्स्टिट्यूट खुद कर रहे हैं तो आप लोग टैक्स किसका ले रहे हैं? कौन से महल तामीर हो रहे हैं? कौन से फ्लैट्स बन रहे हैं?
کون پوچھے گا یار, یہ تو بیوقوف عوام ہے. تھم تو اس نے ایک بریانی پہ لگا دینا. لیٹس سی, باشعور ہونا پڑے گا, آواز بلند کرنی پڑے گی, ورنہ یقین کریں آنے والی نسلیں یہاں تک مقروض ہوں گی, اور وہ قرض آپ کی بچے ادا کریں گے. انہوں نے پھر بھی ادا نہیں کرنا, آپ کے بچوں کے بچے وہ قرض ادا کریں گے, ٹیکس کی صورت میں, جو آج ہم کچھ نہیں بول رہے. لیٹس سی, بولنا تو پڑے گا. میرے ساتھ یہاں پر تشریف رکھتے ہیں چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد سے ہمارے ساتھ عتیق میر صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خوش آمدید کہتی ہوں میں آپ کو. تھینک یو. اور اس ہاتھ پر میرے ایک اور مہمان یہاں تشریف رکھتے ہیں, پریزیڈنٹ گلف شاپنگ مال سے سماجی رہنما بھی ہیں, میاں طارق صاحب, میاں محمد طارق صاحب. السلام علیکم. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. اور اکثر میرے پروگرام میں دونوں مہمان ہمیشہ کراچی کی آواز میں جب بھی بلند کرتی ہوں, میں اور کسی کی بات ہی نہیں کرتی. پہلے کہتے ہیں نا اپنے گھر کو دیکھو, گھر تو آخر اپنا ہے, پہلے اپنی بات کریں گے پھر دوسروں کی. صحیح. سر سب سے پہلے میں آپ کے پاس آتی ہوں. سر جتنے بھی بزنس کمیونٹی ہیں ان سے امیدیں تو بہت پاکستان کے اقتدار والوں کو بڑا ہوتا ہے کہ یہ کریں, لیکن آپ لوگ کتنے کتنے ڈیزاسٹرز میں مبتلا ہیں, کون کون سی پرابلمس آپ کو ہوتی ہیں, اور آپ کو تو منہ دینا پڑتا ہے اپنے لوگوں کو, تو کیسے ہینڈل کرتے ہیں سر؟ دیکھیں, اگر ہم یہ بات کریں کہ اس بگاڑ کیا کیا ہے, جی جی, ہمیں پرابلمس کون کون سے درپیش ہیں. عام عوام کی بات کر رہا ہوں, جی کاروباری طبقہ بھی اس میں شامل ہے, جی, تو اس کی تو فہرست بہت طویل ہے. اور اگر یہ پوچھیں کہ بہتری کیا ہے, جی تو کہیں چاروں طرف ہمیں کوئی روشنی نظر آ نہیں رہی. یہ مایوسی سب سے بری بلا ہے تاجروں کے لیے, صنعت کاروں کے لیے, سرمایہ کاروں کے لیے. جب آپ امید کھو بیٹھتے ہیں, جی, ویسے کہتے ہیں نا کہ مایوسی کفر ہے, بالکل. تو چلے اللہ کی ذات ہے جو ایک سہارا ہے ہمارے لیے. لیکن جب ہم اپنے اطراف ایک سسٹم کو دیکھتے ہیں, ایک نظام کو دیکھتے ہیں, جی, حکمرانوں کو دیکھتے ہیں, ان کی کوششوں کو دیکھتے ہیں, تو پھر جو ہمیں نا امیدی ہوتی ہے, وہ ہمیں سرمایہ کار کو سرمایہ کاری سے روکتی ہے, صنعت کار کو مزید صنعتوں کو فروغ دینے سے روکتی ہے, تاجر کو تجارت کو بڑھاوا دینے سے روکتی ہے. تو جب یہ سب کچھ رک جاتا ہے تو ترقی رک جاتی ہے, ٹیکسیشن, ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے معاملات رک جاتے ہیں, ایمپلائمنٹ رک جاتی ہے, لوگوں کو پھر روزگار نہیں ملتا, اور پھر کرائم بڑھتے ہیں, پھر کرائم بڑھتے ہیں. ظاہر ایک جب روزگار نہیں ہوگا تو بات وہی ہے کہ جب ایک پانی کو رستہ نہیں ملے گا تو وہ گلیوں میں پھیل جائے گا. بالکل ٹھیک. جب کسی کو نوکری نہیں ملتی, کہیں ملازمت نہیں ملتی, کہیں اس کا کام نہیں چلتا, تو کرائم کی طرف آتا ہے. بالکل ایسا, اور ہر آدمی کہیں نہ کہیں دیکھیں پھر غلط کرنے پہ مجبور ہو جاتا بالکل ہے. ایسا. تو میں دیکھیں, ہر پروگرام میں جہاں کہیں بھی جاتا ہوں میڈیا پر, اب ہم حکمرانوں کو بھی تانے دیتے ہیں, میں عوام کو بھی ذمہ قرار دیتا ہوں, اپنے آپ کو بھی, تاجر برادری کو بھی. ہم غلطی یہاں یہ کرتے ہیں کہ ہم وہ راستہ اپناتے نہیں ہیں جو اللہ نے ہمیں بتایا ہے. ہم حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتے, بالکل صحیح. ہم اللہ کی نافرمانی سے باز نہیں آتے, ہم حقوق العباد کی ادائیگی میں مخلص نہیں ہیں, اور دوسرا ہم محب وطن نہیں ہیں. ہم جشن آزادی تو مناتے ہیں, لیکن ایسا کوئی کام نہیں کرتے کہ جس سے ہمارے ملک کو فائدہ ہو. ہم دین محمدی کی بات کرتے ہیں, عشق محمدی کی بات کرتے ہیں, لیکن اسوہ حسنہ پہ عمل نہیں کرتے ہیں. بالکل پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہم پر مہربان ہو جائے, تو یہ شرائط تو نہیں ہے. دوسرا, اگر ہم حکمرانوں کی طرف دیکھیں, ٹھیک ہے یہ ہم غلطیاں کر رہے ہیں, میں ان حکمرانوں سے نہیں پوچھتا, میرا سوال ان لوگوں سے, یعنی ان ماؤں سے ہے جنہوں نے یہ سپوت جنے ہیں, جن کی کوکھ سے ان لوگوں نے جنم لیا جو آج پورے ملک کو مصیبتوں سے دوچار کر کے بیٹھے ہیں. وہ مائیں مجھے جواب دیں کہ کیا آپ کو اپنی کوکھ پر, اپنے وطن پر افسوس نہیں ہوتا کہ یہ لوگوں کو آزار دینے والے جو لوگ, یہ جو بچے یا سپوت آپ نے جنم دیے ہیں, آپ تو فخر بھی نہیں کر سکتی. بالکل میں سمجھ رہی ہوں. تو خدا را آپ ہی بتائیں,
सुनते तो यही है कि माँ की बात लोग ज्यादा सुनते हैं। हाय हाय तो आप ही समझाएं कि मेरे वतन की कुछ तो लाज रखो, हाय अल्लाह, मेरे वतन के लिए कुछ तो काम करो। कुछ तो काम कर। आज सैलाब आते हैं तो डैम याद आते हैं। आज यूं समझ लें कि जब मसाइब सर पे हैं, भारत देखें, कहने को गैर मुस्लिम मुल्क है, वहाँ भी जुल्म होते हैं, वहाँ भी ज्यादतियाँ होती हैं, लेकिन साथ साथ वहाँ वो तरक्याती काम भी हो रहे हैं जिनकी बदौलत आज उन्होंने अपने मुल्क को कुदरती आफात से बहुत हद तक महफूज कर लिया है। आज वो डैम हैं तो जब वो देखते हैं कि ये हमारे लिए ख़तरा बन रहा है, ये पानी, वो इजाफी पानी हमारी तरफ रुख मोड़ देते हैं। वो हमारे पास डैम होते तो आज पानी ये सेव कर लेते। ये जो ज़री एग्री बेस मुल्क है आज हरा भरा हो जाता। सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी बात। आज हमारे यहाँ चारों तरफ खेतियां लहला रही होती, ना कि आज सैलाब के पानी में सारे हमारे खेत तबाह हो डंगर, गए। हमारी भैंसें, हमारे मवेशी हाय हाय, वो मर रहे हैं। दूध का बहरान होगा, चारे का आप देखें बहरान है, फसलें तबाह हुई। अब फिर हम पहली मसाइब से दो चार थे कि गंदम महंगी होती चली जा रही है, सब्जियां सर महंगी आपने अभी हैं। जो महंगाई की बात की ना, महंगी में इजाज़त एक ब्रेक लूँ फिर मैं कंटिन्यू आपके पास आती हूँ। वाकई में डिज़ास्टर जो है वो तबाही की तरफ हम लोगों को लेके जा रहे हैं, लेकिन हम लोग अब उसका सब्स्टिट्यूट नहीं बना रहे। लेट्स सी, अतीक साहब बिल्कुल इसका हल भी बताएंगे कि हमारे पास आगे फ्यूचर में हमें करना क्या चाहिए। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। सैलाब आया, बात तो हम लोग बिज़नेस कम्युनिटी की और ऑफ कोर्स अपने टैक्स जो देते हैं उसकी बात मैं कर रही हूँ, आज ये टॉपिक है। लेकिन एक बात बताएं, वो जिन्होंने फसलें लगाई हैं वो भी तो कोई बिजनेसमैन ही है ना, समझ लें, वो भी अपना काम करें, कारोबार करें, कारोबारी लोग हैं, उनका तो सब कुछ तबाह हो गया। इसका रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? और पानी जब आता है तो हम उसको सेव कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल भी, जैसे अतीक साहब ने बहुत अच्छी बात की कि आज उस पानी का जो है इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है, लहराते और खेत लहराते, लेकिन हम डैम नहीं बनाते। अब डैम क्यों नहीं बनाते और अब क्यों हमारी जो है ऑफ कोर्स मरीम नवाज़ साहबा के मुंह से सुना कि हमें डैम बनाने, तो मुझे तो लगता है जैसे कल पहली बार सैलाब आया और हम इससे पहले वाकिफ़ नहीं थे, इससे पहले कभी सैलाब नहीं आया, तो ज़रूरी तो नहीं है कि सैलाब आने के बाद हम डिसीजन लें। आखिर हमारे पाकिस्तान को भी तो 70 साल हो गए, तो हमने क्या तैयारियां की हैं? सर मैं चाहूँगी उसी बात को कंटिन्यू करें कि कितनी फसलें तबाह हुई, कितने लोगों के कारोबार, क्योंकि पाकिस्तान तो कोई भी मुल्क बिजनेस से, कारोबार से, इकोनॉमिक स्ट्रॉन्ग होने की वजह से चलता है, तो ये तो सब तबाही की तरफ हो गए, तो और महंगाई बढ़ जाएगी। क्या कहते हैं आप? देखिए, अगर आप गौर करें तो तकरीबन जी आधे से ज़्यादा पाकिस्तान जी, इस वक्त पानी में है। बिल्कुल सही कहा, और बिल्कुल सही। क्योंकि हम जो रकबे के हिसाब से जी। बलूचिस्तान मुल्क की आधी ज़मीन है ठीक है, और आबादी के लिहाज से पंजाब जो है वो पाकिस्तान की आधी आबादी, बिल्कुल ठीक। तो पंजाब का डूब जाना, उसके साथ खैबर पख्तूनख्वा मुतासिर हुआ और अभी सिंध की तरफ आ रहा है। और सिंध की तरफ भी यही सूरत हाल है। अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, दुआ कर सकते हैं। तो अब इसमें तो कोई शक नहीं है कि आज भी अगर ये इनिशिएटिव्स ले लें, आज भी सोच लें कि डैम बनने चाहिए, बिजली का मसला हल होगा, हमारी ज़रूरी मसाइल, ये जो मुल्क एग्री बेस होता है वो लाइव स्टॉक में भी तरक्की करता है। हम दूध, पनीर ये एक्सपोर्ट कर सकते थे, गोश्त एक्सपोर्ट कर सकते थे, यानी अपने मुल्क की खपत पूरी करने के बावजूद छोटे छोटे देखें वो
ممالک ہیں. آپ ہالینڈ, آسٹریلیا, ڈنمارک کی بات کرتے ہیں. جی دنیا میں وہ دودھ کی ایکسپورٹ ہے. تو پاکستان تو ایک آئیڈیل ملک ہے. سر ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک اور کنٹریز بھی تو ہیں کہ ہم کیوں اتنے بیگر ٹائپ کے ہو گئے ہیں کہ ہم دوسرے ملکوں میں جا کے, ابھی جو سیلاب آیا تو ابھی تو فنڈ کے منہ کھل گئے ہوں گے, جتنی ڈونیشنز ہیں وہ عوام کے لیے لی جائے گی اور پھر ہم جا کے بیگرز بنیں گے. اس سے پہلے پاکستان بیگر نہیں تھا. اور کنٹری بھی کبھی سنیں انڈیا چلا کے ان کے اینکر کہتے ہیں جی مانگنے چلے گئے. یقین کریں بہت شرم محسوس ہوتی ہے, معذرت کے ساتھ بہت شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہمارے منسٹرز جتنے ہیں اور وہ جو آگے سے وہ وہ ہے لیڈی ایک آئی تھی, تو وہ جب ایک نام میرے ذہن سے نکل گیا, پتہ نہیں کون ذہن سے لیڈی آئی تھی وہ پاکستان کا, اسے وزٹ کیا اور وہ جب سیلاب زدگان سے ملی تو انہوں نے کچھ فنڈ بھی دیا اور لوگ روٹیوں کے لیے بھاگ رہے تھے. آپ کو پتہ ہے یار کنڈیشن ہوتی ہے, بھوک افلاس زیادہ ہو جاتا ہے. تو وہ جب اس وقت گیلانی صاحب تھے, انہوں نے اپنی فیملی کو ملایا, ان کے لیے کھانے کا اہتمام کیا. تو اس نے کہا کہ مجھے افسوس ہوا کہ وہاں روٹیوں کے لیے لوگ چھینا چپٹی کر رہے ہیں اور یہاں پر میرے لیے اتنا بڑا ڈائننگ ٹیبل سجا دیا, تو ان کو بڑا افسوس ہوا. تو مجھے بتائیں آپ لوگوں کو کب افسوس ہوگا کہ آپ کا خود اپنی زندگی کا لیوش, اور میں کہوں گی 70 صدیاں بھی آپ لوگوں کے بچے عیاشی کریں گے, اور کیا ہمارے بچے کیا غلام رہیں گے؟ ہمارے جو یہ عوام جو پانی کی وجہ سے ڈیزاسٹر میں یا ڈیفرنٹ ڈیزاسٹر میں, مہنگائی کے ڈیزاسٹر میں تباہی کی طرف جا رہی ہے, اس کا سلوشن کیا؟ طارق صاحب کی طرف چلتے ہیں. اس وقت میرے ساتھ جو ہیں میاں محمد طارق صاحب, پریزیڈنٹ گولف شاپنگ مال, سماجی رہنما. سر اوور ٹو یو. تھینک یو سبھی صاحبہ. آج تو میں بڑے امتحان میں ہوں کہ میرے قائد محترم عتیق میر صاحب کراچی نہیں بلکہ پورے پاکستان کے تاجروں کی دل کی دھڑکن ہے, اور خاص طور پر کراچی کے جو لوگ ہیں عام تاجر ہیں ان کی توانا آواز ہے, اور میرے استاد محترم بھی ہیں, بڑے بھائیوں کی طرح. میرے 2-3 رشتے ان کے ساتھ ہیں, تو ان کے سامنے میں نے پہلے بھی کہا کہ میں بات نہیں کر پاؤں گا, لیکن انہوں نے کہا نہیں کہ سر آپ بہت اچھا کراچی کی رہنمائی کرتے ہیں, بہت اچھا. تو میں ان کو خراج تحسین اور میں فخر محسوس کر رہا ہوں, میں ان کے سامنے بیٹھا ہوں اور ٹوٹی پھوٹی جو بھی گزارشات ہوں گی وہ کروں گا. تو آپ نے 2-3 باتیں کی ہیں سیلاب کے حوالے سے بھی اور مہنگائی کے حوالے سے, اور جو ہمارے سندھ کی حکومت ہے ان کے بارے میں. تو میں 1-2 منٹ کے اندر چاہوں گا کہ میں یہ تینوں موضوع پہ ایک ساتھ ہی جواب دے دوں. تو پہلے تو سیلاب یہ دیکھیں قدرتی آفت ہے اور آئی ہے اور ہمیشہ آتی ہے, لیکن اس دفعہ جو آئی ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مسلمان ہیں, جیسے میر صاحب نے فرمایا ہے کہ ہمیں جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں, جو ان کی ہمارے لیے پیغام ہیں, ان کے اوپر ہم نے عمل کرنا چھوڑ دیا ہے, جس کی وجہ سے ان کی سیرت ہم نام تو ضرور لیتے ہیں لیکن ان کی سیرت پہ ہم نہیں چلے, جس کی وجہ سے یہ قدرتی آفات کے ساتھ قدرتی عذاب بھی ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس دن دیکھیں ہمارے لیے تعلیمات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لائے, تو اس میں ہمیں غریبوں کی مدد, یتیموں کے ساتھ اچھا ان کی مدد, ان کے ساتھ حسن اخلاق, جو تعلیمات انہوں نے ہمیں دی ہیں جی. تو آپ مجھے بتائیں کہ بطور امت مسلمہ قوم ہماری اس کے اوپر کتنا عمل کر رہی ہے. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ دن بدن جس طریقے سے فحاشی سوشل میڈیا کے ذریعے, ٹک ٹاک کے ذریعے, اب ہماری ماں بہنیں ہم گھر میں بیٹھ کے دیکھ بھی نہیں سکتے کہ کس طرح اس کا عذاب تو آنا ہی ہے. جب ہم نماز چھوڑ دیں گے, جب ہم اللہ رسول کا نام چھوڑ دیں گے, جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام ہم تک پہنچایا ہے, ایز اے مسلمان ہم پہ اس پہ عمل نہیں کریں گے, تو پھر اس طرح کے حکمران بھی مسلط ہوں گے اور اس طرح کے آفات اور عذاب بھی ہمارے اوپر آئیں گے, جس کے لیے آج بھی ہمیں استغفار کرنا چاہیے اور اس کی توبہ کرنا چاہیے. اور سننے والے جتنے بھی امت مسلمان جتنے بھی لوگ ہیں وہ توبہ استغفار کریں اور سیرت نبوی پہ چل کے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان عذابات سے ہمیں محفوظ رکھے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک حکمرانوں کا تعلق ہے, یہ ہماری صوبائی گورنمنٹ ہو یا وفاق ہو, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹک ٹاکر کی حیثیت حاصل کر چکے ہیں. یہ آ کر میڈیا کے یا اس کے علاوہ ان کا کوئی کام بھی نہیں ہے, اور یہ آ کر جیسے باتیں مجھے بتائیں کہ 1960 سے انفراسٹرکچر کے اوپر کس نے آج تک کام کیا ہے؟ بالکل نہیں کیا. سیوریج کے اوپر پیپروں میں
हाँ ये या पेपरों में या मीडिया पे आके सेवरेज के ऊपर इन्होंने बिल्कुल काम नहीं किया। अब होता ये है कि बारिशें जब आती हैं, सेवरेज का पानी, पीने वाला पानी, ये आपस में मिल जाता है। कचरे का कोई खास, आप मंगा तो 12,000 टन कचरा जो है 40% भी नहीं उठाया जाता, कराची में पैदा होता है, बाकी नालों में फेंक दिया जाता है, नाले बंद हो जाते हैं। इस तरह जो है आप पानी का, मैं आपको बताऊं, 12 मिलियन गैलन पानी कराची को आता है और उसमें से 6% भी नहीं मिलता और बाकी सारा चोरी हो जाता है। हेडर्स पंप 200 चल रहे हैं और सियासी सरपरस्ती में चल रहे हैं। और जो आपने देखा ये जो बारिश है, ये रोड बह गए हैं। रोड क्यों बह गए हैं? मैं आपको अर्ज़ करूं कि ये जो इनके ठेकेदार हैं, ये ऐसा नहीं है कि किसी अनेस्ट ईमानदार आदमी को ठेके दें। ये ठेके भी हुकूमती जो लोग वज़रा होते हैं, ये उनको देते हैं जो नाकिस मटेरियल इस्तेमाल करते हैं और वो अपना जो है उनका जो भी, मैं तो इसको भत्ता ही कहूँगा और ये करप्शन कहूँगा, और उसमें वो मटेरियल ऐसा लगाते हैं। करप्शन पता क्या होता है, ये यूँ सेटिंग है ना कि अब उसको ठेका दिया उसने, उसके पैसे थोड़े तुम्हारे भी निकाल दिए, वो ये जी फिर वो ऐसी मिट्टी डालेगा। छोटी सी बारिश के ऊपर वो हो जाता है और दोबारा उसका क्या होता है कि वही वो दोबारा उनको ठेके देते हैं और वो ये पैसे, मैं आपको बताऊं, अभी इस दफा तारीख में सबसे ज़्यादा करप्शन जो है, वैसे पाकिस्तान के सतह पे तो हुकूमती अहदेदार आपस में भी लड़ रहे हैं कि वो 372 अरब करप्शन हुई, वो कहता है इससे ज़्यादा हुई, वो कहता है, यानी ये करप्शन सबसे बड़ी ये चीज़ें। और फिर मैं हमेशा ये बात करता हूँ, जो हमारे अदारे हैं उनके ऊपर करप्ट लोगों को बिठा दिया जाएगा हेड, वो नीचे से लेकर ऊपर तक करप्शन का बाजार सरगर्म है। तो इस हालात में अगर आप ये उम्मीद रखती हैं कि हालात व वाक़यात कुछ बेहतर होंगे, तो ये बेहतर होने की कोई उम्मीद नहीं है। इस वक्त सिर्फ हमने अल्लाह के यहाँ सरबत सजूद होना है, कोई मौज़ा हो जाए, कोई अल्लाह की गैबी मदद आ जाए, जिससे ये जो लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हैं इनसे जान छूटे, या अल्लाह इनके दिल में कौम के लिए, अवाम के लिए, गरीबों के लिए, नादार लोगों के लिए रहम डाले, जिसकी वजह से इनके अंदर एक इंसानियत का जज्बा उठे और ये इंसानों की खिदमत कर सकें। बेशक। अच्छा जी, बात हो रही है जज्बे की, और एक उम्मीद से जब इलेक्शन आते हैं तो हर कोई ऑफ कोर्स वोट देता है और मसाइल डिफरेंट अंदाज में हमारे सामने, हमारी स्क्रीन पर आते हैं, लेकिन सलूशन सिर्फ एक उम्मीद और स्पीकर तक, जैसे सर ने बहुत अच्छा कहा कि टिकटॉक और लाइक के मीडिया आ जाए और गुफ्तगू हो जाए, उसके बाद एम्प्लीमेंट कुछ नहीं है। और एक और गेम बड़ा अच्छा है, मैं उसके बाद ब्रेक लूँगी फिर वापस आऊँगी। ये एक बड़ा अच्छा है, तोहमतबाजी। मैं बहुत अच्छा हूँ, वो बहुत बुरा है, मैं बहुत अच्छा हूँ। पहले आवाम को इस झांसे में लाते हैं और उनको बताते हैं जी ये इसने इतना पैसा खा लिया, हमें इस यार बस मुख्तसर है कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हैं और आप लोग लग जाते हैं। ले आएंगे यहाँ पर छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। आ गई फिर सुबह, हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। बात करें हम आवाम की, बिज़नेस कम्युनिटी की, और यकीन करें जितना हमारे मुल्क में जब कोई भी स्टेज पे आता है, बल्कि मेरे साथ भी जितने लोग मेहमान होते हैं, जब पाकिस्तान की बात की जाती है तो एक कलाबे मिलाए जाते हैं आसमान के साथ कि पाकिस्तान में ये है, पाकिस्तान में वो है, मदनियात है तो अनाज है तो पानी है तो 4 मौसम है, लेकिन उसके बावजूद हम कुछ नहीं कर पा रहे। क्यों? वाई? अतिक सब क्या बात है सर, हर चीज़ तो हमारे मुल्क में गॉड गिफ्टेड पाकिस्तान है, गॉड गिफ्टेड है, तो गॉड गिफ्टेड चीज़ का क्या इस्तेमाल नहीं आता, या हम लोगों की कैपेबिलिटी नहीं है सर, या हमारे ऊपर हुक्मरान से मुसल्लत कर दिए गए हैं जिनको मालूम नहीं है और वो पाकिस्तान का अपने हिसाब से सही इस्तेमाल करें और आवाम के हिसाब से उनको इस्तेमाल नहीं आ रहा है सर। देखिए, ये हुक्मरान मुसल्लत नहीं होते। अच्छा, ये हमारे अपने जो भी अमल है जी, उसके मुताबिक कुदरत हम पर इन्हें बिठाती है। और जिस तरह देखिए, एक सीधी बात है, आप घर में सफाई नहीं करते जी, तो कीड़े मकोड़े आते हैं। ओह, आई सी। हम खुद जिम्मेदार हैं। ठीक है। ये गंदगी जो आज हम पर मुसल्लत है, इसमें मैं समझता हूँ कि हम खुद जिम्मेदार हैं। ठीक है। जैसे हम एक डैम की मिसाल देते हैं, जी,
وہ ایک اس وقت بھارت پاکستان کا جو ہم ایک موازنہ کرتے ہیں کہ وہاں سے پانی اس طرف آ رہا ہے, ٹھیک ہے, 5 رافیل گرا دیے, اس کا کچھ نہیں. ہمارے 5 دریاؤں میں جو اس نے پانی چھوڑا اس سے کہیں زیادہ نقصان ہو گیا. بہت زیادہ نقصان. یہ اب بھی کچھ نہیں کریں گے. اگر قوم یہ سمجھتی اتنے سانحات کے بعد, اتنے نقصانات کے بعد آگے کچھ ہونے والا ہے, راتوں رات ڈیم بن جائیں گے, راتوں رات ان کی مشکلات دور ہو جائیں گی, ان کے گھر بنا دیے جائیں گے, نہیں, یہ اس سے زیادہ مشکل میں آ سکتے ہیں. ایک بات میں ہمیشہ کہتا ہوں, اور جس طریقے سے 5 وقت اذان لازم ہے, ہر اس بات کا بار بار اظہار لازم ہے جو حقائق کو بیان کرے. اور حقیقت یہ ہے اللہ ہم سے راضی نہیں ہے. ہم لوگ, اگر میرے سامنے کوئی کہتا ہے کہ یہ اللہ کی آزمائش ہے, آزمائش نہیں ہے. آزمائشیں اس طرح نہیں ہوتی کہ غریبی آزمائش میں آئے. کہ آ کے غریب ہی آزمائش میں. غریب اس بات کا ضرور جواب دہ ہے کہ وہ حق بات کیوں نہیں کرتا, وہ دین کی بات کیوں نہیں کرتا. بول تو سکتا ہے وہ, لیکن یہ کہنا کہ ہمیں کیا پڑی ہے, ہمیں کیا غرض ہے, ایسا نہیں ہے. دیکھیں ہم اس وقت سودی نظام یہ سر ہمیشہ کی پوائنٹ کرتے ہیں. جکڑے میں, میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں, بالکل صحیح سر, پاسبل ہی نہیں ہے پھر تو تو نکل پاسبل نہیں ہے. اللہ پاک نے سود کو حرام کرا دیا. ہلاکت کہا, بے شک. نقصان نہیں کہا. ہلاکت کیا چیز ہے؟ دیکھیں پاکستان پہلے نقصان کی زد میں آیا, بے شک. مالیاتی نقصان پاکستان پر, قرض بڑھتے چلے گئے. پھر اس کے بعد پاکستان جانی نقصانات ہوئے, املاک, آپ دیکھیں جس طریقے سے بیماریاں ملک میں پھیلی. پھر تیسرا جو حملہ ہے, اب جب اللہ نے جنگ کا اعلان کیا نا کہ اگر تم باز نہیں آتے, اگر تم معافی نہیں مانگتے, اگر تم توبہ نہیں کرتے, اللہ, تو سمجھو میرے اور میرے نبی کی جانب سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. یہ سود کے بارے میں کہہ رہا ہے. کسی اور گناہ کے بارے میں اتنی سخت بات مجھے قرآن میں بتا دیں تو پھر اس کے بعد ہماری حیا پر حملہ ہوتا ہے. ایک کل تک کی بات ہے, بغیر سر پہ دوپٹہ لیے خاتون, اس پر پورا ملک سراپا احتجاج ہو گیا. ضیاء الحق اس وقت کے صدر تھے, انہوں نے اعلان کیا ٹی وی پر بغیر سر ڈھانپے کوئی خاتون اینکر یا اناؤنسر یا نیوز کاسٹر نہیں آئے گی. پھر یہ ہوا, ڈش آ گئی اور دیگر ذرائع آ گئے مواصلات کے, تو کہا کہ یہ پولیس کیوں اٹھاتی ہے, ٹی وی کو تو آپ نے مسجد بنا دیا, فرمان الہی اور اس طرح کے پروگرام ہیں, ہمیں اپنی خرچ پہ انٹرٹینمنٹ بھی نہیں دیتے. وہی لوگ جو کل سراپا احتجاج تھے ایک سر نہ ڈانپنے پر, انہیں اب رقص چاہیے, انہیں گیت چاہیے, انہیں گانے چاہیے, ان کی اپنی ڈیمانڈ تھی. تو یہ کلچر کیسے کلچر چینج ہو گیا؟ بالکل. یہ سزا کے طور پہ کلچر چینج ہوا. آج اس کے بعد پھر دیکھیں ایمان سے لوگ, پھر اگلا حملہ جیسے یورپ ہے, آپ وہاں جا کے دیکھیں لوگ کہتے ہیں نا مالی طور پہ چلے خوشحال کر دیا, اخلاقی طور پہ برباد کر دیا. بالکل ایسے. جو لوگ جن لوگوں کو مالیاتی طور پہ یورپ امریکہ خوشحال نظر آتے ہیں, اب ان کا کلچر دیکھیں, ان کی اخلاقیات دیکھیں, تباہی کی آخری. جہاں بے حیائی ہے وہاں ایمان نہیں ہو سکتا, بالکل صحیح. اور جہاں ایمان نہیں ہے وہی اللہ کے عذاب کا آخری وہ مرحلہ ہوتا ہے. بالکل صحیح. بالکل. آج ہم اسی مرحلے پہ ہیں. مجھے نہیں پتا علماء کرام کیا بات کہیں, لیکن میں اپنی ریسرچ, اپنی سوچ پر یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اس کے بعد مجھے جب لگتا تک ہے سود نہیں چھوڑیں گے کہ ساری دنیا ایک ایسے بھمر میں آ چکی ہے بالکل صحیح. کہ مجھے کسی وقت پہ یہ چیپٹر کلوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اللہ. کسی بھی شکل میں کیا ہو جائے. مجھے سننے والے یہ بات پلے باندھ لیں, آج اور ابھی سے آپ کو اللہ کی نافرمانی بند کرنی ہوگی. آج سے ہی آپ کو حقوق العباد کو دیکھنا ہوگا. کم از کم کچھ کسی کو دیتے نہیں, حق تلفی تو بند کریں, ہائے ہائے. لوگوں کو آزار دینا تو بند کریں. آج سے ہی پلے باندھ لیں.
जो समझते हैं आने वाले कल मौका मिल जाएगा, आखिरी वक्त में अल्लाह पाक तौबा कबूल नहीं करता। बेशक बेशक बिल्कुल। इसलिए आज अच्छा, ये आप जितनी वो गुफ्तगू करें, ऐसा लगता है कि एक गरीब आवाम के साथ जस्टिस नहीं हो रहा, इंसाफ। ये इंसाफ अल्लाह पाक का, आप देखिएगा कि हम जिस तरह पैदा होते हैं ना खाली हाथ, वो खाली हाथ चले जाते हैं, ये अल्लाह का एक निज़ाम है। फिर कब्रिस्तान सब एक जैसा है, हालांकि किसी ने जी ये अमीर की कब्र है, ये जज की कब्र है, तो यहाँ जी हम लोग जस्टिस नहीं कर पाते। अभी कितने ऐसे हमारे मुल्क में तबाही के जो सिलसिले बने, वो नाइंसाफ़ी के रीज़न की वजह से, जिसका देखिए अदालतों में जी, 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 फैसले हो रहे हैं, जी जी सर, मैं वही बात, इंसाफ नहीं हो नहीं हो रहा। इंसाफ तो हशर के दिन होगा, तौबा, जब ये जज कटहरे में होंगे बेशक बेशक और इनकी फाइलें अल्लाह की रूबरू रखी हुई हो। बेशक, ये वाकई में यही जहाँ पर नाइंसाफ़ी होगी वहाँ पर बहुत सारा, मैं कहूँगी, सिस्टम की ख़राबी नज़र आएगी। लाकानूनियत जो है नहीं होगी तो लोग छीनना शुरू करेंगे, झपटना शुरू करेंगे। जैसे अभी रेडी पर क्या केले के ऊपर लड़ाई हो के 2 बंदों ने एक दूसरे को मार दिया। ये तमाम निज़ाम एक वक्त हमारे मुंह को आएगा और यहाँ की यूथ बाहर मुल्क में जाने के लिए बेकरार हो रही है। निज़ाम बहुत ज़्यादा सिस्टम, सर तारिक साहब, सिस्टम को क्यों नहीं फॉलो किया जाता या बनाया क्यों नहीं जाता है ऐसा कि वो खुद भी फॉलो करें? जी जी, मैं आपको अर्ज़ करूं, जैसे अभी मीर साहब ने फरमाया कि जो सूदी निज़ाम है ना, सूदी निज़ाम, जब तक इसका ख़ात्मा नहीं होगा आपके मुल्क में कभी भी बरकत नहीं आ सकती। अब होता क्या है, शुरू से जब से पाकिस्तान बना, ऐसा नहीं है, जितना भी हुक्मरान है उनका सारा का सारा जो इन्हिसार है जी जी, वो जो है सूदी निज़ाम के ऊपर है। और वो IMF के पीछे, मुल्क तो हकीकत में ये है कि IMF चला रहा है। अब हज़ारों अरब डॉलर, अब हमारे जो लोग हैं ना, ख़ास तौर पर आम लोग, गरीब और मुतवस्सित तबके के, अब मैं आपको बताऊं सिर्फ इसी साल कि मुझे बहुत मोतबर ज़राए से जो मालूम हुआ है, 27% टैक्स लोगों ने ज़्यादा दिया है। यानी अगर 1 रुपया देते थे तो अभी 27 रुपये दिए। 60% टैक्स आपका यहाँ कराची से जनरेट होता है, पूरे पाकिस्तान से बढ़कर यहाँ 60%, और बाकी पूरे पाकिस्तान में 40%। अच्छा, ये सारा का सारा जो टैक्स आता है ये चला जाता है आपका सूद की मद में। तो अच्छा, बाकी जो वहाँ से ये जो पैसा लेते हैं IMF से ये काम करवाना, वो चला जाता है इनकी जेबों में, जिसकी वजह से मैं आपको बताऊँ, बाकी जितना भी ममालिक हैं, आप चीन के ले लें, वहाँ एक शंघाई शहर है, या बाकी तुर्की है इस्तांबुल में, वहाँ इस तरह के, कराची जैसे, उन्होंने अपने सेवरेज के निज़ाम पे, उन्होंने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर तवज्जो दे के उन्होंने निज़ाम बदल डाला। लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ा मसला है वो है करप्शन का। जब तक करप्शन का खात्मा नहीं होगा उस वक्त तक मुल्क आपका सुधर नहीं हो सकता। और जैसे मैं आपको आगे सर, ये आपने करप्शन और ये इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करनी, छोटी सी इजाज़त है कि एक ब्रेक लेनी, इसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। बिल्कुल तारिक साहब की बात, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड करप्शन, जिसकी वजह से ये तबाही के दाने पे हम जा रहे हैं। लेते हैं पर मुख्तसर सा वक्फा और मिलते हैं वक्फे के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। एक बार फिर खुश आमदीद। मैं दोनों मेहमानों का एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। अतीक मीर साहब भी हैं, तारिक साहब की तरफ चलते हैं, क्योंकि हम लोग ब्रेक से पहले बात कर रहे थे इंफ्रास्ट्रक्चर एंड करप्शन। जी सर। जी मैडम, तो मैं वही अर्ज़ कर रहा था कि इन चीज़ों के ऊपर काबू हमें पाना। अब मैं आपको बताऊँ, इससे हटकर आप जो है ट्रैफिक का निज़ाम देख लें। हमारे पास इस वक्त हमें 8000 बसों की ज़रूरत है यहाँ कराची के अंदर। लोग छतों पर लटके होते हैं और टोटल हमारे पास 2000 बसें। मेरे पास कुछ थोड़ी सी इस तरह की इन्फॉर्मेशन आई है कि जो चाइना से ये जो रेड बसेस अप्रूवल हुई थी, सब उनके वो मंसूबे ज्यादा थी और यहाँ पर चल रही रेड, ऑरेंज, ब्लू, ये जितनी भी वो सारे ताखीर का शिकार हैं। वो सब पैसे खा गए, आज तक वो बनते जा रहे हैं। और उससे जो है आम लोग, आपको मैं बताऊं, 3 से 4 लाख लोग, बल्कि इससे भी ज्यादा लोग बसों पे सफर करते हैं और छतों पे बैठ के, जिसकी वजह से एक्सीडेंट होते हैं, लोग अपनी जानों से चले जाते हैं। तो ये जो हुक्मरान बैठे हुए हैं अपने अपने महल्लात में और बड़े बड़े ऐवानों में, उनको इस बात की कोई फिक्र नहीं है।
اور میرے محترم میر صاحب بیٹھے ہیں, یہ ان کو 40 سال ہو گئے یہی درد لیے, عام لوگوں کی بات کرتے ہیں, عام جو تاجر برادری کے لوگ ہیں ان کی بات کرتے ہیں اور بہت اچھی خوبصورت باتیں کرتے ہیں, اور ان کی باتوں کا اثر بھی ہوتا ہے, کبھی کبھی ہوتا ہے. لیکن جب اس طرح کے حکمران آ جائیں جن کے بالکل, آپ کو میں بتاؤں, جب آپ حرام کھاتے ہو, سود کھاتے ہو, تو سب سے پہلے آپ کا عقل کے اوپر وار ہوتا ہے کہ اللہ پاک آپ کا عقل چھین لیتا ہے. تو یہ سارے جو آپ کو لگتے ہیں یہ ذہنی طور پر بالکل فارغ ہو چکے ہیں, عقل سے بالکل محروم ہو چکے ہیں. اللہ تعالیٰ کے ان کے اوپر خاص عذاب ہے. یہ دکھنے میں اس طرح لگتے ہیں, کبھی ان کی سوشل لائف میں اور عام اس میں ان کو دیکھیں تو آپ ہنسیں گے کہ یہ ایسے ایسے پاگل ہمارے اوپر مسلط ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ دیکھیں, ابھی سیرت النبی, یہ ابھی میلاد کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے یہ دن ہیں, 12 ربیع الاول بھی آ رہا ہے. تو اس موقع پر میں یہ عرض کروں گا علماء کرام سے بھی, عام لوگوں پہ سے, جب ابھی میر صاحب نے فرمایا ہے کہ یہ موقع ہے کہ آپ اللہ کے ہاں سر پر سجود ہو کے معافی مانگیں, توبہ طیب ہوں, اور تقریبات ایسی منعقد ہونی چاہیے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم روڈوں پہ جا کر اپنی جشن بنائیں, ہمیں خوشی ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دن مبارک ہے, یہ خوشی کا موقع ہے, خوش بھی ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ترغیب دینی چاہیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر, سیرت کے اوپر ہم نے کیسے چلنا ہے. انہوں نے جب ہمیں کلمہ دیا, کلمے کے اوپر عمل کرنے کے لیے, دیکھو وہ کتنا مشکل سے گزرے, مکہ سے انہوں نے مدینہ ہجرت کی, اور کس طرح ان کے اوپر ان کے خلاف ہو گئے, اور آپ دیکھیں طیف کی وادیوں میں ان کو لہولیان کیا گیا, کس طرح انہیں دین اسلام کا جھنڈا پکڑے رکھا سر بلندی کے لیے, اور پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا کیا. اور آج تک کفار بھی ان کے اخلاق کو, ان کی سیرت کو, ان کے جو انہوں نے امن کے لیے اس کے لیے کام کیا مخلوق کے لیے, کیونکہ وہ رحمت للعالمین تھے, تو انہوں نے ایسا نہیں ہے کہ مسلمانوں کے لیے کام کیا, انہوں نے پوری دنیا انسانیت کے لیے کام کیا. تو وہ صادق و امین کفار کی نظر میں بھی تھے, اور یہاں پر اب صادق امین اب ڈھونڈتے ہی امین نام رہیں گے. کی چیز نہیں ہے. تو یہ ہمیں سب سے اچھا, اب یہودیوں نے بھی بیٹھ کے کیا کیا ہے, انہوں نے ہمیں اس ساری چیز سے ہٹانے کے لیے, اگر آپ 15 سال پہلے چلے جائیں, 10 سال پہلے چلے جائیں, یا 20-25 سال پہلے جائیں, تو کہیں نہ کہیں لوگ آپ کو دین اسلام کی بات کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے, گھروں میں نماز قرآن ہوتا تھا, سب کچھ ہوتا تھا. لیکن آہستہ آہستہ یہ کہاں سے سازش شروع ہوئی کہ اب یہ موبائل ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے, سب سے پہلے ہم ٹک ٹاک پہ جاتے ہیں, فیس بک پہ جاتے ہیں, کہیں بھی جائیں اریانی اور فحاشی عروج پہ ہے, اور مسلمان اپنے ماؤں بہنوں کو نچا رہے ہیں اور ٹک ٹاک بنا رہے ہیں, اور اس کے لیے چند پیسوں کے لیے, چند ٹکوں کے لیے, چند ڈالروں کے لیے اس طرح فحاشی پھیلائی جا رہی ہے کہ اگر ہم موبائل کھولتے ہیں تو ساتھ دیکھتے ہیں کہ کوئی ہماری ماں بہن بھائی تو نہیں بیٹھ کے ایک دم کوئی ایسے, یعنی یہ کون کر رہے ہیں, یہ مسلمان. اور ان کو کرانے والے یہودیت نہیں چاہتی کہ کبھی بھی پاکستان اسلام کے مطابق چلے, دین کے مطابق چلے, تو اس طرح کے عمل میں سرگرم ہے. تو اس موقع پر ہمارے علماء کرام کی, ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ قوم کو, مسلمانوں کو ایک اچھے راستے پر لگانے میں دن رات محنت کر کے اپنا کردار ادا کریں. بے شک بے شک. اچھا, ان جس طرح سر نے کہا کہ ہمارے ملک میں جن لوگوں کو مسلط کیا گیا, حساب تو دینا پڑے گا, چاہے آپ کو تھوڑا وقت لگے, کیونکہ مکافات عمل سنا تو ہوگا آپ نے یہ جملہ, یہ ضرور ہوتا ہے. اللہ سب کی ڈوریاں ڈھیلی بھی چھوڑتا ہے, اور پھر جب کھینچتا ہے تو آپ نے بہت سارے قصے تو سنے ہوں گے, شداد کا, فرعون کا, قارون کا, اور پوری زمین, پوری آبادیاں الٹی کرنا وہ جانتا ہے. وہ ایک مچھر کے ذریعے بھی ایک نصیحت کرنا جانتا ہے. وہ جنت پر ایک قدم رکھنے والے, جس نے جنت بنائی ہے, اس کو اندر نہیں جانے دیتا. وہ سب بہتر جانتا ہے. آپ کو سب چیزوں کی ڈھیل وہ دے رہا ہے, آپ کو اقتدار بھی دے رہا ہے, آپ کو دولت, مال, متاع, شہرت, ہر چیز آپ کے قدموں میں نچھاور کر دی. پھر یہ دیکھے گا وہ اللہ حساب کرنا جانتا ہے. رحمتوں کا حساب نہیں ہے, نعمتوں کا حساب ہے. وہ ایک ایک چیز کا حساب لینا جانتا ہے. اور وہ جن پر ہمیں مسلط کہتے ہیں, جیسی عوام ایسے حکمران, تو آپ مت بھولیں کہ یہ حساب نہیں ہوگا, پائی کا حساب دینا پڑے گا. یہ مت بھولیں کہ وہ شتر مرغ ایک بہت بڑا جب ڈیزاسٹر یا کبوتر آپ نے دیکھو گا کہ منہ چھپا لیتا ہے, اس سے مسئلے حل نہیں ہوں گے. ایک ایک بات کا, اور ایک ایک بات خود عیاں ہوگی, یہ وقت بتائے گا. ایک ایک چیز عیاں ہوگی, آپ نے دھوکہ دیا وہ بھی, آپ نے پیسہ کھایا, ایک ایک چیز. کہتے ہیں, میں اکثر کہتی ہوں, میرے والد صاحب کہتے ہیں, بیٹا زمین کے اندر جو بوگے تو وہی نکلے گا.
گندم بوگے تو گندم نکلے گا, ببول کے بیج بوگے تو وہی نکلے گا. تو ایک وقت ہوگا زمین ہر چیز اگل دے گی اور آپ کے پردے خود بخود فاش ہو جائیں گے. سیلاب کی صورت میں آپ دیکھ لیجئے, ایک وقت ہوگا یہ جتنے پڑھے لکھے نہیں, جتنے نہیں پڑھے لکھے لیکن یقین کریں وہ ان پڑھ لوگ اب باشعور ہو گئے, یہی آپ کے گلے پڑیں گے کیونکہ وقت بڑا ظالم ہے. لاسٹ ہمارے پاس 4 منٹ رہ گئے. سر میں چاہوں گی آپ سے, چیئرمین آل کراچی اتحاد تاجر اتحاد سے ہمارے ساتھ عتیق میر صاحب. سر یہ کیمرہ اپنے لوگوں کو, جس کو بھی آپ کا دل کرتا ہے, میسیج دیجیے سر. دیکھیے یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک اور ربیع الاول کا مقدس مہینہ دکھایا ہے جی, پیارے رسول کی ولادت کے موقع پر. میں میسیج یہ دوں گا کہ جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو اس کی روشنی, اس کی خوشبو عرش تک پہنچتی ہے, کائنات جھوم اٹھتی ہے. تو اسی نبی کے اسوہ حسنہ پر اگر ہم عمل کریں تو سوچیں ہماری زندگی بدل جائے, یہ دنیا بدل جائے, ہم ایک دفعہ پھر ساری دنیا پہ راج کریں. خدا کے لیے ہر اس عمل سے دور کر لیں اپنے آپ کو جو اللہ کو ناپسند ہے, جو ہمارے نبی کو ناپسند ہے. ہر وہ عمل اختیار کریں جس سے اللہ راضی ہو, ہر اس عمل سے دور ہو جائیں جو ہمارے لیے مشکلات کا سبب بن سکتا. آپ دیکھیے آپ کے حالات بدل جائیں گے جب اجتماعی طور پر ہم اس کام کو کر لیں گے. تو پھر آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ فطرت افراد سے غماز بھی کر لیتی ہے, کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف. تو ملت کے گناہ عذاب بنتے ہیں اور ملت کے اجتماعی نیکیاں معاشرے کو, ملک کو, قوم کو بدل دیتی ہیں. بے شک بے شک بے شک. بہت شکریہ. ہم چلتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں محمد طارق صاحب. سر یہ کیمرہ میسیج آپ. جی میں بس میر صاحب نے کہہ دیا جو کہنا تھا, لیکن میں آج یہی کروں گا. دیکھیں ہم نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر چلنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کفار نے ان کے اوپر جتنا بھی ظلم کے پہاڑ توڑے تو اس کے باوجود بھی انہوں نے ان سے انتقام لینے کی بجائے ہدایت کی بات کی ہے کہ اے اللہ ان کو ہدایت دے. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں آپس میں صبر سے, دیانتداری سے, استقامت سے, جھوٹ سے, یعنی اس کے اوپر ہم نے دور رہنا ہے ان سے. جو تعلیمات ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہیں, ہم نے ان پہ عمل پیرا ہو کر ہم نے یتیموں پہ ہاتھ رکھنا ہے, ہم نے غریبوں کی مدد کرنی ہے. انسانیت کے ناطے ہم نے آپس میں خوش اخلاقی, آپس میں جو ابھی ہمیں برداشت کا جو وہ ہے وہ نکلتا جا رہا ہے, ہمیں آپس میں برداشت کر کے جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے اسلام کے اوپر قائم رہ کے اپنی زندگی گزارنی ہے. بے شک بے شک. سر بہت شکریہ طارق صاحب اور میاں عتیق میر صاحب, بہت شکریہ. آپ لوگوں نے ہمارے اپنا قیمتی وقت دیا اور آف کورس عوام کی بات کی, دل کی بات کی. بہت شکریہ. ناظرین جانے کا وقت ہو گیا. ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گی کہ جتنے بھی انبیاء اکرام یا جتنے بھی پیغمبر, جب ان کی قوموں نے جو کچھ کیا, جن پر حضرت نوح علیہ السلام, حضرت داؤد علیہ السلام, قوم لوط, یہ بات پر عذاب نہیں آیا کہ انہوں نے نمازیں نہیں پڑھی. آپ پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا وہ نافرمانیاں تھیں, وہ ناانصافیاں تھیں, وہ بے حیائی تھی. جس چیز کا وہ حکم دیا جاتا تھا یہ نہیں کیا جائے, کسی کی تذلیل, حق بات, لیکن وہ اس بات کو نہیں سنتے تھے. حرام کھانا, بہت ساری ایسی انہوں نے عذاب بھگتے, پتھر کے عذاب, اونٹنی کو مار دینا, نوح علیہ السلام کی کشتی کا واقعہ, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچانا, ایک چھوٹی سی ابابیل, ایک پانی کا قطرہ جو ہے اس سے بجھا دی. تو بہت سارے ابابیل, سورہ فیل نازل ہوئی. تو یہ جتنے واقعات دیکھیں تو اس میں یہ بات نہیں تھی کہ آپ نے 5 وقت نماز نہیں پڑھی. انسانیت,
जस्टिस, इंसाफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन से पुकारा जाता था। ये इंसाफ कब होगा? हमारे साथ इंसाफ कब होगा? हमारा दिया हुआ पैसा कहाँ लग रहा है? ये हमारे, इस बात को कौन बयां करेगा? ये हम कहेंगे ना कि हम चेक एंड बैलेंस कैसे कर सकते हैं, हमें फेयर तरीके से कौन बताएगा? जिनको इक़्तिदार दिया गया है उनकी क्या कैपेबिलिटी है, इसीलिए उनको ये शेर सुन लेना चाहिए। फिर मैं आपसे चाहूँगी इजाज़त। और ये शेर से ही बयां होता है कि अगर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इक़्तिदार लिया तो उन्होंने अपनी कैपेबिलिटी अपने ज़ात पर, अपनी जायदाद बनाने पर नहीं लगाई। उन्होंने आवाम की बात की, अपनी नेशन की बात की। लेकिन हमारा पैसा हमें पता ही नहीं कहाँ लग रहा है। जब तक हम बाशऊर नहीं होंगे, जब तक इंसाफ नहीं मांगेंगे, जब तक आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे, हमारे साथ ऐसा ही होगा। और आपके पास तो सब्स्टिट्यूट है ना, खामोश। जब तक आपकी खामोशी नहीं टूटेगी, आपके ऊपर ऐसे ही हुक्मरान मुसल्लत होंगे। और ये हुक्मरानों के लिए ये शेर बहुत सही लगता है मुझे। सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का। सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे 2 मिनट रखिएगा, फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरफ। अल्लाह हाफ़िज़।